ایس ایچ او کوٹلی چودھری محمد شہزاد کی کاروائی۔ چودھری محمد شہزاد نے پولیس کی ایک ٹیم تشکیل دی جس میں تفتیشی افیسر جمیل، محمد بستان، راجہ سفیان، آفس شاہ، اظہر علی، صفدر اور صادق شامل تھے۔ پولیس ٹیم نے اپنے ذرائع کے اطلاع پر ایک کیری ڈبل جو اپلائڈ فار تھا، جس میں امال شاہ، وز قربان شاہ اور فرق شہر سوار والد افتخار ساگنا برٹنا تھے کو روکا تو دوران تفتیش اشراف کی اعلیٰ کوالٹی کی 88 بوتلیں برامد ہوئی، جس پر دونوں ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا اور کیری ڈبل کو بھی ضبط کر لیا گیا۔ پولیس نے دونوں ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے انہیں حوالات بند کر دیا۔ ماجد اعظم، اسکائی نیوز، میرپور آزاد کشمیر۔